بین الاقوامی اسکی مقابلوں میں جیتنے والوں میں انعامات کی تقسیم. ترجمان پاک فضائیہ کا بتانا ہے کہ سربراہ پاک فضائیہ نے اسکی مقابلوں میں کامیاب ہونے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے. بین الاقوامی کھلاڑی اپنے اپنے ممالک میں خوبصورت پاکستان کی تصویر پیش کریں, یہ کہنا تھا سربراہ پاک فضائیہ کا. اور یہ بھی آپ کو بتائیں کہ سلالم اور جائنٹ سلالم کیٹیگریز میں یوکرین کے کھلاڑی چھائے رہے, 3 تمغے چاندی کے جیتے اور 1 سونے کا. یوکرین کے ہی کھلاڑی نے سونے کا 1 اور کانسی کے 3 تمغے حاصل کیے. اس کے ساتھ ساتھ جائنٹ سلالم کیٹیگری کی دونوں ریسز میں سونے کے دونوں تمغے ترکی کے کھلاڑی نے اپنے نام کیے.